बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, आजकल बिलावल भुट्टो ज़रदारी बड़े सख्त बयानात दे रहे हैं और बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपने साबका जो इत्तेहादी हुकूमत में शामिल सियासी जमातें थीं उनके ऊपर सख्त तनकीद कर रहे हैं और उनको डरपोक, बुज़दिल और जो है वो इलेक्शन से भागने का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान एक बात प्रिटेंड की जा रही है, कोशिश की जा रही है कि इन दोनों के दरमियान इख्तलाफ है। आसिफ अली जरदारी जो हैं वो कह रहे हैं कि इलेक्शन जो हैं वो मरदम अलकबंदियों के बाद हों, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि घर की बात अलग है लेकिन जो पार्टी से मुतालिक डिसीजंस हैं वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के हैं। और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि पीपल्स पार्टी के यानी कि दो बड़े बिलावल और आसिफ जरदारी के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ये कोशिश भी कर रहे हैं या फिर कुछ खबरें ये आ रही हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ उनकी सुलह हो रही है। हकीकत क्या है, मकसद क्या है सारा, ये आपको अंदर की खबर क्या है वो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन सियासी जमात है और जो लोग इस बात को तस्लीम नहीं करते वो मेरे ख्याल में या किसी और दुनिया में रहते हैं या फिर वो अभी तक उनकी जो सोच और अप्रोच है वो 90s से बाहर नहीं निकली। दुनिया बदल चुकी है, दुनिया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दौर में दाखिल हो चुकी है, अपनी पीक के ऊपर है, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया का दौर है और यहाँ पर अगर आप टीवी चैनल्स और अखबारात को इश्तिहारात दें अरबों रुपए के और उसके बावजूद भी आपका बयानिया नहीं बन पा रहा तो इसका मतलब ये है कि आपको अपनी जो स्ट्रेटजीज़ हैं उनको तब्दील करना पड़ेगा। इमरान खान खुशकिस्मत इसलिए हैं कि उन्होंने इंटरनेशनल ट्रेंड्स के मुताबिक अपने सोशल और डिजिटल मीडिया ट्रेंड्स या सेल्स बनाए, लोगों को ट्रेन किया, लोगों को इन्वेस्ट किया, लोगों के ऊपर इन्वेस्ट किया, एक क्लास बनाई, एक लोग बनाए, नौजवानों को टारगेट किया। जाहिर है इस वक्त अगर टेक्निकली देखें तो सबसे ज़्यादा जो जमात नौजवानों को अट्रैक्ट कर रही है और जो जमात नौजवानों के ऊपर ज़्यादा इन्वेस्ट कर रही है वो तहरीक इंसाफ है। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून को पैसे देकर सर्विसेज लेनी पड़ती हैं सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के लिए, लेकिन तहरीक इंसाफ खुशकिस्मत जमात है या फिर इमरान खान खुशकिस्मत हैं कि उनको मुफ्त में रज़ाकार जो हैं वो सोशल और डिजिटल मीडिया के ऊपर उनकी कैंपेन करने के लिए या फिर उनका मौक़िफ़ आगे लेके जाने के लिए मिल जाते हैं। और यही वजह है कि ये सियासी जमातें जिनको मैं समझता हूँ कि पीपी, मुस्लिम लीग नून और JUI, ये तहरीक इंसाफ के मुकाबले में 10 से 12-15 साल बहुत पीछे हैं। जब तहरीक इंसाफ ने फेसबुक और यूट्यूब और ट्विटर के ऊपर जो है वो काम करना शुरू किया तब PTI को सोशल मीडिया की सियासी जमात कहा गया, फेसबुक का वज़ीर आज़म इमरान खान को कहा गया, लेकिन फिर वही फेसबुक की जमात और सोशल मीडिया की जो जमात है उसने 2018 के इंतखाबात में सबसे बड़ी सियासी जमात होने का एजाज़ हासिल किया। वफाक, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमतें बनाई, बलूचिस्तान के अंदर इत्तेहादी हुकूमत बनाई और सिंध के अंदर सबसे बड़ी अपोजिशन की जमात बनकर आई और सेनेट के इंतखाबात जब हुए तब भी तहरीक इंसाफ ने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की। और शायद इस बात का इदराक जो है वो पीपल्स पार्टी के कुछ सर्कल्स को हो चुका है। मेरा मतलब लतीफ़ खोसा और एतजाज़ एहसन साहब हैं, क्योंकि ये पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर्स तो हैं, लेकिन ये इस वक्त इमरान खान और तहरीक इंसाफ के जो हामी और फॉलोअर्स हैं वो इनके इंतहाई करीब पहुँच चुके हैं। पीपल्स पार्टी जो कि मुस्लिम लीग नून की मुखालिफ सियासी जमात तस्वुर की जाती रही है, लेकिन जब ऑपरेशन हुआ रजीम चेंज का और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और बाकी सारी सियासी जमातों ने मिलकर हुकूमत बनाई, तब पीपल्स पार्टी के हवाले से अगर किसी के दिल में कोई हमदर्दी थी तहरीक इंसाफ के हामियों में से वो भी जाती गई और फिर मज़े लेकर इन्होंने 16 महीने की हुकूमत की। पाकिस्तान की मुआशी तबाही जो है वो इन्होंने की और अपनी सियासत बचाने के लिए, बाकी मामलात करने के लिए इन्होंने भरपूर काम किया। लेकिन जैसे ही ये लोग हुकूमत से गए हैं ये एक दूसरे के ऊपर तनकीद करना शुरू हो गए हैं। सारी सियासी जो इत्तेहादी जमातें थी ये मलबा मुस्लिम लीग नून पे डालना शुरू हो गई। अब मुस्लिम लीग नून इनके ऊपर तनकीद कर रही है, पीपल्स पार्टी इनके ऊपर तनकीद कर रही है, जमीयत उलमा इस्लाम वाले भी यही आलमोस्ट बातें करना शुरू हो चुके हैं
اور جو باقی اتحادی سیاسی جماعتیں ہیں ان کی بھی آلموسٹ یہی صورتحال ہے۔ اب آج جو تازہ ترین بیان بلاول بھٹو زرداری نے دیا، اور اس میں انہوں نے اپنی سابقہ اتحادی جماعتیں ہیں ان کو بزدل قرار دیا، ان کو ڈرپوک قرار دیا، اور یہ کہا کہ وہ بلدیاتی ضمنی انتخابات اور اب جنرل الیکشن سے بھی بھاگنا شروع ہو چکے ہیں یا پھر وہ بھاگ رہے ہیں۔ بلاول نے کہا میں ان کو کہتا ہوں کہ اگر ڈرو گے تو مر جاؤ گے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی ٹریننگ نہیں ہے کہ وہ انتخابات سے بھاگے۔ انہوں نے کہا کہ میں پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا مقابلہ کروں گا، اور جس طرح انہوں نے کہا کہ کراچی کے اندر ہم نے عمران خان کی ضمانت ضبط کرائی تھی، ایسے ہی پورے پاکستان کے اندر ان کی ضمانت ضبط کرائیں گے۔ یہ ان کا جو بیان ہے یہ کیا ہے؟ یہ بنیادی طور پر اگر آپ اس چیز کو ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ سمجھیں، اور جو پولیٹیکل اسٹوڈنٹ کے طور پر میں اس چیز کو دیکھ رہا ہوں، اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ وہ جو 16 مہینے کی کارکردگی کا بوجھ ہے، وہ جو عوامی تاثر ہے کہ آپ پرفارم نہیں کر پائے، اور جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں، ڈالر کی قیمتوں میں اضافہ، اور جو باقی اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اور جو مہنگائی کا ایک سیلاب آیا ہے، وہ اس سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کسی طریقے سے اس پرفارمنس کا ملبہ جو ہے وہ پی پی کی بجائے نون لیگ اور باقی سیاسی جماعتوں کے اوپر چلا جائے، اور اس وقت وہ پاپولر بیانیہ جو کہ تحریک انصاف کا ہونا چاہیے تھا، جو پاپولر بیانیہ پی ٹی آئی کا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ میں اس کو کیپچر کر لوں۔ اور یہی وجہ ہے کہ وہ کہیں دیکھیں اب کوئی اور آپشن نہیں ہے، لہٰذا ہم آپشن ہے تو لوگ ہمیں ووٹ اور سپورٹ کریں، پی پی آ جائے گی اور نون لیگ جو ہے وہ پیچھے چلی جائے گی۔ اور جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ کیا پیپلز پارٹی، مسلم لیگ، نون یا پھر کے اوپر تنقید کر کے پی ٹی آئی کے لوگوں کے قریب آ جائے گی، تو اس کا جواب ہے نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ اس کا واحد مقصد میں نے پہلے بتایا کہ اس پرفارمنس سے جان چھڑوانا ہے، اور پی ٹی آئی کے اندر سے اگر آپ دیکھیں تو بلاول کے اوپر تنقید شاید کم ہو، آصف علی زرداری کے اوپر تنقید زیادہ ہوگی، تو اس لیے آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری یہ مل کر عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ووٹرز کو بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ مردم شماری کے بعد انتخابات ہونے چاہیے، بلاول کہہ رہے ہیں نہیں جی انتخابات پہلے ہونے چاہیے۔ یہ صرف ڈرامہ ہے، اور اتحادیوں کو ٹارگٹ کر کے مطلب وہ الیکشن سے بھاگنے کی کوششیں کر رہے ہیں، وہ بھاگ رہے ہیں، ان کو ڈرپوک قرار دے رہے ہیں تاکہ سپیس حاصل کر سکیں، اور سپیس حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، تحریک انصاف کی سینٹرل لیڈرشپ بھی جیل میں ہے۔ اگلے کچھ دن تک آپ عمران خان کی رہائی کا مطالبہ بھی بلاول بھٹو زرداری کے منہ سے سنیں گے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ خبریں بھی پھیلانا شروع کر دی جائیں گی۔ بلکہ کچھ تو رؤف کلاسرا صاحب کا میں نے ویلاگ دیکھا، اس کے اندر بھی یہی باتیں چل رہی ہیں کہ پی پی اور نون لیگ جو ہے، پی پی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ساتھ ہو رہی ہیں، اور یہ سارے معاملات ہیں۔ تو یہ سب کہانیاں ہیں، یہ صرف تحریک انصاف کے جو لوگ ووٹرز ہیں ان کو اٹریکٹ کرنے کی یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں، ادروائز دے آر دا سیم، اور ان کا کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اختلاف ہے تو پی ٹی آئی کا ان تمام روایتی سیاسی جماعتوں سے ہے۔ تحریک انصاف ان روایتی سیاسی جماعتوں کی سیاست کو ایکسیپٹ نہیں کرتی، پی ٹی آئی کا حامی، ورکر یا جو سپورٹر ہے وہ ان سیاسی جماعت کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، ان کی طرز سیاست سے وہ ڈیفرنٹ اپنے آپ کو کرتا ہے، اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم اسی طریقے سے چلیں گے۔ اب بلاول کو ایک نئے فیس کے طور پر پیپلز پارٹی لانچ کر رہی ہے کہ وہ روایتی سیاسی جماعتوں سے الگ ہو کے آنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، دے آر دا سیم۔ بلاول کی بھی وہی مینٹیلٹی ہوگی جو آصف علی زرداری یا پھر پیپلز پارٹی کی ماضی کی حکومتوں یا پھر ان کی لیڈرشپ کی مینٹیلٹی تھی، ابھی بھی ان کی بھی وہی رہنی ہے۔ یہ صرف ایک کہہ سکتے ہیں کہ عوام کو سبز باغ دکھانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، ادروائز اس میں کسی قسم کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور نہ یہ الیکشن چاہتے ہیں، اور نہ یہ عمران خان کو دوبارہ پاکستان کے سیاسی میدان میں واپس آنے کے لیے حامی ہے۔ یہ صرف اٹریکٹ کر رہے ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کو تاکہ اپنی یہ سپیس بنا سکیں، اور ایک فرینڈلی لڑائی کا محاذ جو ہے وہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، تاکہ عوام کے اندر کچھ بیانیہ ہم بنا سکیں کہ دیکھیں اب ہم ایک نہیں ہیں، اب ہم علیحدہ ہو گئے ہیں، اب ہماری لڑائی ہے، اب ہم الیکشن لڑیں گے۔ ورنہ اگر یہ اسی طریقے سے ایک ساتھ اتحاد میں جاتے ہیں تو پھر وہ جو پرفارمنس ان کی نہیں رہی 16 مہینوں کے اندر، اس کی وجہ سے ان کو ووٹ نہیں ملیں گے۔ اس لیے عوام میں یہ چورن بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے
تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے لوگ اٹریکٹ ہو کر ان کی سپیس بنے اور لوگ ان کو ووٹ سپورٹ کر سکیں. ادروائز نہ تحریک انصاف ان کے ساتھ اتحاد کرے گی، کیونکہ اتحاد کی تو ان کو ضرورت ہی نہیں ہے. پی ٹی آئی کو صرف ایک چیز کی ضرورت ہے کہ بیلٹ پیپر کے اوپر پی ٹی آئی کا نشان ہو، اور اگر عمران خان باہر آ جاتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، نہیں تو تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ اپنا انتخاب لڑ سکیں. ادروائز ان کے لیے ایک کلین ایک سویپ ہوتی ہے، وکٹری ہوتی ہے، ان کے لیے کلین ڈیفیٹ جو ہے وہ نوشتہ دیوار ہے، یعنی کہ دیوار کے اوپر لکھی ہوئی ہے. یہ تھا آج کا بھی اعلان. مجھے اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر.